ناظرین ہمارے چینل کو لائک کیجئے اور سبسکرائب کیجئے اور اشتہارات کے لیے رابطہ کریں 9391177066۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم، چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ ہیں ایڈیٹر ان چیف چوائس نیوز محمد محمود اظہر کے ساتھ، پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ۔ علیکم، میں الیاس خان حیدرآباد کا رہنے والا ہوں۔ یہاں پہ جلے لگوڑا بالاپور روڈ پہ سوئمنگ پول کے سامنے گریٹ بومبے سرکس لے کے آ رہا ہوں۔ انشاءاللہ آج شام کو 7 بجے سے شروع ہونے والا ہے اور انشاءاللہ سرکس یہاں پہ 35 ڈیز کے لیے رہے گا۔ آپ لوگ سب کوآپریٹ کرنا ہے اس میں، رشین رنگ ڈانس، افریقن ایکروبیٹس، ایتھیوپین آرٹسٹ، فارن کے آرٹسٹ لوگ بھی ہے، اور آپ کا پورا پورا سپورٹ ہم کو چاہیے۔ انشاءاللہ یہ سرکس اچھا سا چلنا بول کے ہم آپ لوگ سب کا ہیلپ مانگ رہے ہیں۔ اور یہ ہمارے بازو میں بیٹھے مسٹر انی صاحب ہے، مینیجر ہے، اور ہمارے پی آر مسٹر سمپت۔ اس کا ٹائمنگ کیا رہیں گے؟ 1 بجے، 4 بجے، 7 بجے، ڈیلی 3 شو رہیں گے۔ ایگزیکٹ لوکیشن اپوزٹ سوئمنگ پول، جلے لگوڑا، وینکٹ سائی نگر، آر سی اے روڈ۔ ٹکٹ کا پرائز کیا رہے گا؟ 100 روپیہ، 200 روپیہ، 300 روپیہ، 400 روپیہ رہے گا۔ سرکس 100 سال سے پرانا ہے، ہندوستان کا پرانے سرکسوں میں آتا ہے، اور یہ سرکس 30 سال کے بعد حیدرآباد سٹی میں پھر واپس آیا ہے۔ یہ سرکس کی شروعات ہوئی تھی مہاراشٹرا سے، اور پورا انڈیا پورا گھوم چکا ہے، پاکستان میں بھی پہلے چلا تھا، کیونکہ 100 سال پرانا سرکس ہے۔ ابھی ہم لوگ یہاں پہ حیدرآباد آ کے 2 کیمپ آلریڈی کر چکے ہیں، یہ تیسرا کیمپ ہے۔ اس میں ایتھیوپین آرٹسٹ ہے، افریقن آرٹسٹ ہے، رشین آرٹسٹ ہے، اور انڈین آرٹسٹ ہے۔ لگ بھگ 110 آرٹسٹ کے ساتھ یہ سرکس یہاں پہ چالو ہونے والا ہے، اور یہ سرکس میں اسپیشل اٹریکشن ہے رشین رنگ ڈانس، آئیکارین ایکٹ، گلوب، فلائنگ ٹافیز، اور
कॉमिक जगलिंग और स्प्रिंग नेट, एक से एक रोमांचक आइटम्स यहाँ पे होने वाले हैं, एक्ट होने वाले सर्कस के। इंशाल्लाह आप सब पूरा हेल्प करना हेल्प करना बोल के हमने आप लोग सबसे गुजारिश कर रहा हूँ। दिन भर में कितने शो होंगे? दिन भर मैंने बताया था ऑलरेडी 3 शो होंगे, 1 बजे, 4 बजे, 7 बजे, और एक शो आके 2 घंटे 15 मिनट का शो रहेगा। सैटरडे संडे क्या रहेगा? सैटरडे संडे भी डेली 3 शो, 3 शो, यानी मतलब एवरीडे 3 शो, डेली 3 शो बोला। आर सी ए रोड में जिले लगुड़ा स्विमिंग पूल के सामने, आर सी ए रोड बालापुर। 8075966829, रिपीट 8075966829। इस खसूसी रिपोर्ट को हमारे नुमाइंदे मीर हैदर अली ने आप तक पहुंचाया। अब चॉइस न्यूज चीफ एडिटर मोहम्मद महमूद अजहर को इजाजत दीजिए।